حاصلپور سے تشریف لائے آج کے صاحب مصرا اور صاحب صدر جناب محمد امین ساجد سعیدی صاحب، اسی گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام پہ تھا فرمائیں، وہ بزرگ صاحب آ کر پہ آئیں گے۔ کوئی بات نہیں ہے، آپ کا اکرام ہے، یہ کوئی بات نہیں، یہ ان کی بھی خواہش ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حاضرین یہ لمحات میرے لیے جہاں باعث معراج سعادت ہے، وہاں باعث افتخار اور توقیر کے قابل ہیں کہ آپ لوگوں نے میرے مسئلے پہ بڑے خوبصورت جہاں خیالوں خیال پیش کیے، وہاں پہ خوبصورت فنی بندشیں بھی اس کے اندر پیش کیں، اور میری یہ خواہش ہے کہ جو فن نعت کے درخشندہ ستارے ہیں جن کے بعد نعت کا یہ باب مکمل نہیں ہوتا، ان کو میرے بعد ہی آنا چاہیے تھا۔ یہ قادری صاحب کا میں مشکور ہوں کہ انہوں نے مراتب کا یہی خیال رکھا، بلکہ بڑی ہستیاں ایسی مجھ سے پہلے پڑھ گئیں جن کو مجھ سے بعد میں پڑھنا تھا، بھر گئے کہ قادری صاحب نے مصرے کو منتخب کیا تو میں ایک آزاد نعت کے دو تین مصرے پڑھتا ہوں، پھر تری نعت پڑھتا ہوں کہ پیغام میرا ہے باد صبا جاتے ہوئے طیبہ لے جانا، پیغام میرا اے باد صبا جاتے ہوئے طیبہ لے جانا، رو رو کے کہانی درد بھری بتہا کے مکی سے کہہ دینا، ایک دیوانے کو بلوائیے بیکار ہنر نہ آوت ہے، وہ حاصل بیکار ہنر نہ آوت ہے، حالات کے صدمے سہتا ہے، وہ حاصل پور میں رہتا ہے اور نعت نبی بستا ہے، سرکار کے در سے کبھی ٹالا نہیں جاتا، سرکار کے در سے کبھی ٹالا نہیں جاتا، ہوتا ہے کرم اتنا سنبھالا نہیں جاتا، اور کہتے تھے امیہ سے بلال ایک ہی جملہ، کہتے تھے امیہ سے بلال ایک ہی جملہ، اب عشق کسی غیر کا پالا نہیں جاتا۔ اور تبسم قادری صاحب یہ دیکھیے کہ سرکار کے منتے کو عطا ہوتا ہے سب کچھ، سرکار کے منتے کو عطا ہوتا ہے سب کچھ، در در پہ غلام شہ والا نہیں جاتا، سرکار کے سرکار کے منگتے کو عطا ہوتا ہے سب کچھ، در در پہ غلام شہ والا نہیں جاتا، اور ہوں عشق فشاں روضہ اطہر کے مقابل، ہوں عشق فشاں روضہ اطہر کے مقابل، اب لفظ زبان پر ہے نکالا نہیں جاتا، اور برسی ہے جو ہر طور سے انوار کی بارش، پھیلا ہوا عالم سے پھیلا ہوا عالم سے اجالا نہیں جاتا، اور آنکھوں میں ہے شبیر کی نمناک امانت، آنکھوں میں ہے شبیر کی نمناک امانت، غیروں کے لیے اشک اچھالا نہیں جاتا، غیروں کے لیے اشک اچھالا نہیں جاتا، اور خالی نہیں دل کوئی غمِ سبط نبی سے، سیرت کہ خالی نہیں دل کوئی غم سبط نبی سے، خود پلتا ہے یہ غم اسے پالا نہیں جاتا، خالی نہیں دل کوئی غم سبط نبی سے، خود پلتا ہے یہ غم اسے پالا نہیں جاتا۔ اور طاہر صدیقی صاحب دیکھیے کہ آقا کی غلامی کی ہے زنجیر گلے میں، آقا کی غلامی کی ہے زنجیر گلے میں، اب توق کسی غیر کا ڈالا نہیں جاتا، اور آنکھ جو آنکھ غمے عشق نبی میں نہیں روتی، حضرت صاحب دیکھیے کہ جو آنکھ غمے عشق نبی میں نہیں روتی، اس آنکھ سے پھر بغض کا جالا نہیں جاتا، جو آنکھ
غمِ عشقِ نبی میں نہیں روتی, جو آنکھ غمِ عشقِ نبی میں نہیں روتی اس آنکھ سے پھر بغض کا جالا نہیں جاتا, اور جلوے درِ سرکار کے رہتے ہیں نظر میں, جلوے درِ سرکار کے رہتے ہیں نظر میں, گفتار سے طیبہ کا حوالہ نہیں جاتا. اور مکہ دیکھیے کہ سب رنگ اترتے ہوئے ساجد نظر آئے, سب رنگ اترتے ہوئے ساجد نظر آئے, پر نعت کا ہے رنگ نرالا نہیں جاتا. سب رنگ اترتے ہوئے ساجد نظر آئے, پر نعت کا ہے رنگ نرالا نہیں جاتا. سرکار کے در سے کبھی ٹالا نہیں جاتا, ہوتا ہے کرم اتنا سنبھالا. کافی طور پر بزرگوں کے احترام میں بس یہ کہتا ہوں, میں اسلام کے درپیش ہوں کہ جب تصور میں محرم کا مہینہ آیا, جب تصور میں محرم کا مہینہ آیا, دل کو پھر اشک بہانے کا کرینہ آیا, اور آسماں رویا ملائک سے بھی دیکھا نہ گیا, آسماں رویا ملائک سے بھی دیکھا نہ گیا, لے کے تلوار جو گردن پہ کمینہ آیا, اور عمر بھر آل محمد کو ستایا جس نے, عمر بھر آل محمد کو ستایا جس نے, مرنا آیا نہ اسی شخص کو جینا آیا, عمر بھر آل محمد کو ستایا جس نے, مرنا آیا نہ اسی شخص کو جینا آیا. اور دو تین شعر میں اور سنا رہا ہوں, اور یہ قاضی محترم ریاض قاضی صاحب کا میں بڑے حوالوں سے شکر گزار ہوں کہ یہ میری کتاب چھپ رہی ہے, شاہ حسن حسین خواجہ محمد چشتی میری رحمۃ اللہ علیہ کے مصرے پہ نام دیا ہے, اور پانچ ریاض جو نام ہیں ان سے میں نے یہ لکھوایا ہے, جن میں ریاض قادری صاحب ہیں اور ریاض زیادی صاحب, اور انہوں نے یہ مضمون ریاض ڈاکٹر صاحب سے لکھوانے کے لیے رات دن یہ تقرر ہوتی ہے. میں ان کا عمر بھر شکر کروں گا. دو تین شعر سناتا ہوں بس. کریں اپنے لہو سے ہی اجالے کربلا والے, کریں اپنے لہو سے ہی اجالے کربلا والے, یہی تو کام کرتے ہیں نرالے کربلا والے. اور دیکھیے کہ ہیں اکبر قاسم و اصغر, ہیں اکبر قاسم و اصغر, ہیں زین العابدین عباس, بڑے ہیں حوصلے والے جیالے کربلا والے. اور شعر دیکھنا کہ نہیں کوئی سوائے, نہیں کوئی سوائے حیدر و زہرا و نانا کے, اور شعر دیکھنا توجہ سے کہ نہیں کوئی سوائے حیدر و زہرا و نانا کے, دکھائیں کس کو پاؤں کے یہ چھالے کربلا والے, اور دکھائیں کس کو پاؤں کے یہ چھالے کربلا. اور میرے دامن میں اشکوں کے علاوہ کچھ نہیں مولا, میرے دامن میں اشکوں کے علاوہ کچھ نہیں مولا, کدھر جاؤں غلام اپنا بنا لے کربلا والے. اور ایک اور شعر ہے کہ میرے مولا نہ میں ہر ہوں نہ ہرسی ہے وفا مجھ میں, میرے مولا میرے مولا نہ میں ہر ہوں نہ ہرسی ہے وفا مجھ میں, مجھے بھی اپنے دامن میں چھپا لے کربلا والے. اور مجھے تیری غلامی پر ہمیشہ ناز رہتا ہے, میرا سب کچھ ہی تیرے ہے حوالے کربلا والے, اور دعا ساجد کی ہو پوری یہ صبح و شام کرتا ہے, دعا ساجد کی ہو پوری یہ صبح و شام کرتا ہے, اسے اپنے بھی روزے پر بلا لے کربلا والے.